warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. حضرات علماء کرام, محترم بزرگو, نوجوان بھائیو, پیارے بچو, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج ہم اتباع رسول کے موضوع پر آپ سے خطاب کریں گے. آئیے سب سے پہلے اتباع کا معنی سمجھ لیں. اتباع کا لفظ عربی کے ایک لفظ تبع یتبع سے مشتق ہے, جس کا مطلب ہوتا ہے پیچھے پیچھے چلنا. ثبوت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سامنے رکھ لیں. حدیث اس طرح ہے, حدثنا ابو الزناد عن نبیہ قال اخبرنی رجل یقال له ربیعۃ بن عباد من بنی الدیل وکان جاہلیا قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في الجاهلية في سوق ذي المجازي وهو يقول يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا والناس مجتمعون عليه ووراءه رجل وضيء الوجه أحول ذو غديرتين يقول إنه صابئ كاذب يتبعه حيث ذهب فسألت عنه فذكروا لي نسب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا لي هذا عمه ابو لهب رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد میں لائے ہیں. راوی کہتے ہیں, جن کا نام ربیعہ ابن عباد ہے, کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذو المجاز کے بازار میں زمانے جاہلیت میں دیکھا تھا. آپ لوگوں کے سامنے بازار میں یہی کہہ رہے تھے
کہ اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے. اور لوگ آپ کے پاس جمع تھے اور آپ کے پیچھے ایک بھینگا آدمی موجود تھا جو یہ کہہ رہا تھا کہ لوگوں اس کی بات مت مانو، یہ آبا و اجداد کے دین سے پھر گیا ہے، صابی ہو گیا ہے اور یہ بہت جھوٹا ہے. روایت میں یہ جملہ ہے کہ آپ جہاں بھی جاتے کہ تاکہ لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی طرف بلائیں، یہ پیچھے پیچھے جاتا تھا. یتبعہ حیث ذہب، یتبعہ حیث ذہب، جہاں آپ جاتے تھے یہ پیچھے پیچھے جاتا تھا. تو ربیعہ ابن عباد کہتے ہیں کہ میں نے اس کے بارے میں پوچھا کہ یہ آدمی کون ہے. یہ جو آدمی لوگوں سے یہ کہہ رہا ہے کہ لوگوں لا الہ الا اللہ کو کامیاب ہو جاؤ گے، یہ کون ہے؟ اور یہ پیچھے جو اس آدمی کی تکذیب کر رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ یہ صابی اور جھوٹا، یہ کون ہے؟ تو لوگوں نے یہ بیان کیا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کا نام محمد ہے اور یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہیں. اور یہ جو پیچھے آدمی ہے جو ان کی تکذیب کر رہا ہے، یہ انہی کا چچا ابو لہب ہے. اس حدیث سے استدلال بس اتنا ہی کرنا ہے کہ یہاں یتبع کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، پیچھے پیچھے چلنے کے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جاتے تھے پیچھے یہ وہیں پہنچ جاتا تھا. جہاں آپ جاتے پیچھے پیچھے ابو لہب بھی وہاں پہنچ جاتا تھا. اور اسی تبع یتبع کے لفظ سے اتباع کا لفظ نکلا ہے. تو اتباع کا مطلب بھی یہی ہوا کہ پیچھے پیچھے چلنا، اور اتباع رسول کا یہ مفہوم ہوا کہ رسول جہاں پہنچے پیچھے پیچھے وہیں پہنچ جاؤ، اس کا نام ہے اتباع رسول. اگر رسول کہیں جا رہا ہے اور لوگ کہیں جا رہے ہوں تو لاکھ وہ لوگ یہ کہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر رہے ہیں، یہ کھلا ہوا جھوٹ ہوگا اور سفید جھوٹ ہوگا. ایک آیت کریمہ دیکھیں، وہاں اللہ تبارک و تعالی نے کامیابی کو دو چیزوں پر موقوف کیا ہے کہ آدمی دنیا اور آخرت میں کامیاب دو ہی صورتوں میں ہو سکتا ہے، اس کے لیے دو شرطیں. آیت کریمہ دیکھیں، اللہ فرماتا ہے الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه اولئک هم المفلحون. وہ لوگ جو رسول کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، رسول کی اتباع کرتے ہیں. الذین یتبعون الرسول، جو رسول کی اتباع کرتے ہیں، اس کی ایک صفت اور بھی ہے، نبی پیغامبر ہے، لوگوں تک اللہ کی بات کو پہنچانے والا ہے. امی ان پڑھ، کسی کے سامنے اس نے زانو یا تلمس تہ نہیں کیا، کسی استاذ کے پاس جا کر کے، کسی اسکول میں جا کر کے اس نے نہیں پڑھا. اس کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی ملتا ہے. یجدونہ مکتوباً عندہم فی التوراۃ والانجیل، اس نبی کا تذکرہ کہ یہ رسول ہوگا، نبی ہوگا، ان پڑھ ہوگا، کسی کے سامنے اس نے زانو یا تلمس تہ نہیں کیا ہوگا، یہ بات تورات اور انجیل میں بھی موجود ہے. اور یا امرہم بالمعروف، وہ اچھی باتوں کا حکم دے گا،
وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ اور لوگوں کو بری باتوں سے روکے گا. یہاں دو لفظ ہیں, معروف اور منکر. معروف کہتے ہیں ہر اس چیز کو, ہر اس بات کو جو شریعت کی نگاہ میں اچھی ہو, اور منکر ہر اس بات کو کہتے ہیں جو شریعت کی نگاہ میں بری ہو. تو یہ معروف کا حکم دیتا ہے اور منکر سے روکتا ہے. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ اور یہ پاک چیزوں کو حلال قرار دیتا ہے. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ اور یہ خبیث اور گندی چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے. وَيَزَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ اور ان کے کندھوں سے بوجھ اتارتا ہے. وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ اور ان بیڑیوں سے ان کو آزاد کرتا ہے جو بیڑیاں ان کے پیروں میں پڑی ہوئی ہیں. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ تو جو لوگ اس کے اوپر ایمان لائے, وَعَزَّرُوا اور اس کی حمایت کی, وَنَصَرُوا اور اس کی مدد کی, وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ اور اس نور کی اتباع کی جو اس کے ساتھ نازل کیا گیا ہے, اولئک هم المفلحون تو ایسے لوگ کامیاب ہیں. اس آیت کریمہ میں بہت ساری باتیں قابل غور ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نبی بھی ہیں اور رسول بھی ہیں. نبی اور رسول میں فرق یہ ہوتا ہے کہ رسول صاحب کتاب ہوتا ہے, نبی کے لیے ضروری نہیں. دوسری چیز یہ بتائی گئی کہ آپ نے کسی کے سامنے زانو تلمس تہ نہیں کیا, کسی کے شاگرد نہیں بنے. ان پڑھ ہونا یہ دیگر لوگوں کے حق میں نقص ہے, عیب ہے. لوگ حقارت سے بولتے ہیں کہ وہ آدمی تو ان پڑھ ہے, پڑھا لکھا نہیں ہے. لیکن وہی بات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں عین کمال ہے. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے ان پڑھ ہونے کو, آپ کے امیت کو, آپ کے رسالت کی دلیل بنایا ہے. ایک جگہ فرمایا گیا, وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون. آپ نہ تو کسی کتاب کی تلاوت کر سکتے ہیں, کسی کتاب کو پڑھ سکتے ہیں, اور نہ اپنے داہنے ہاتھ سے لکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو پڑھنا آتا ہوتا اور آپ کو اگر لکھنا آتا ہوتا تو باطل پرستوں کو شک گزرتا, تو یہ کہتے کہ ارے بھائی انہوں نے تو کہیں کسی کالج میں کسی اسکول میں پڑھ رکھا ہے, انہیں تو لکھنا بھی آتا ہے پڑھنا بھی آتا ہے, انہوں نے کسی سے سیکھ لیا ہوگا. آپ کا یہ ان پڑھ ہونا, امی ہونا آپ کے نبی اور رسول ہونے کی دلیل ہے کہ ایک آدمی جس نے تعلیم حاصل ہی نہیں کی, کسی اسکول میں نہیں گیا, اتنی بڑی بڑی باتیں کیسے کر سکتا ہے. تو امی ہونا دوسروں کے لیے عیب ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں عین کمال ہے. ایک بات اور بتائی گئی کہ اس نبی کا تذکرہ انجیل اور تورات دونوں میں موجود ہے. منکرین حدیث ہی بولتے ہیں کہ حلت اور حرمت یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے, اللہ ہی حلال کرتا ہے, اللہ ہی حرام کرتا ہے. لیکن اس آیت کریمہ میں یہ بتایا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وظیفہ یہ ہے کہ آپ پاک چیزوں کو حلال کرتے ہیں اور خبیث چیزوں کو, گندی چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں. گویا کہ اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے آپ بھی کسی چیز کو حلال کہتے ہیں, حلال کرتے ہیں, اور کسی چیز کو حرام کرتے ہیں. آپ بھی شارع ہیں. اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ بہت سارے لوگوں نے اپنے اوپر رسم و رواج کے بہت سارے بوجھ ڈال رکھے تھے, نبی نے آ کر کے یہ بوجھ ان کے کندھوں سے اتار دیا ہے. جیسے آج کل بدعتیوں نے بہت ساری چیزیں اپنے اوپر واجب کر رکھی ہیں, تیجہ ضروری ہے, دسواں ضروری ہے, بیسواں ضروری ہے, چہلم ضروری ہے, فاتحہ ضروری ہے, غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز ضروری ہے, قبروں پر جا کر کے قبر والے سے استمداد کرنا ضروری ہے,
وہاں جا کر کے کچھ ملتا ہے. اب آپ دیکھیے ان تمام چیزوں میں انسان کا وقت کتنا ضائع ہوتا ہے, انسان کی انرجی کس قدر ضائع ہوتی ہے, انسان کا پیسہ کتنا خرچ ہوتا ہے, انسان کو کتنے ٹینشنز سے گزرنا پڑتا ہے, ساتھ ساتھ وہ اپنے عقید و ایمان کو بھی داؤں پر لگا دیتا ہے. یہ ساری چیزیں بوجھ ہیں. شریعت نے یہ چیزیں ان کے اوپر واجب اور فرض نہیں کی ہیں, نہ ان کا حکم دیا, انہوں نے خود یہ بوجھ اپنے اوپر لاد لیا ہے. ایسے بوجھ یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اپنے اوپر لاد رکھے تھے, مشرکین نے اپنے اوپر لاد رکھے تھے. اللہ تبارک تعالی نے فرمایا میرے رسول کی بعثت کا مقصد ایک اور ہے کہ ان لوگوں نے جو رسم و رواج کی شکل میں اور بدعتوں کی شکل میں جو بہت سارے بوجھ اپنے کاندھوں کے اوپر لاد رکھے تھے, یہ نبی ان بوجھوں کو ان کے کندھوں سے اتارنے کے لیے آیا ہے. بہت ساری بیڑیاں بھی رسم و رواج کی انہوں نے اپنے قدموں میں ڈال رکھی تھیں, ان بیڑیوں سے انہیں آزاد کرنے کے لیے بھی آیا ہے. تو جن لوگوں نے اس کے اوپر ایمان قبول کیا, وَعَزَّرُوهُ اور اس کی حمایت کی, وَنَصَرُوهُ اور اس کی مدد کی, اور اس نور کی اتباع کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا یعنی قرآن, تو یہ لوگ کامیاب ہیں. ایک نقطہ یہاں قابل غور ہے, اللہ تبارک تعالی نے پہلے یہ فرمایا کہ جو لوگ نبی پر ایمان لائے, برابر, اس کے بعد یہ ہے اور آپ کی تائید کی اور آپ کی مدد کی تو کامیاب ہیں. اشارہ اس بات کی طرف ہے اگر کوئی رسول کی تائید کرے, رسول کی مدد کرے لیکن ایمان نہ ہو تو اسے کامیابی نہیں ملے گی. بہت سارے لوگ ہیں, عیسائی ہیں, بہت سارے غیر مسلم ہیں, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت اچھی اچھی باتیں لکھی ہیں, یہاں تک کہ انہوں نے ثابت کیا ہے کہ آپ سچے آدمی تھے, آپ رسول تھے, آپ نبی تھے اور بہت ہی گریٹ آدمی تھے, دنیا کے اندر ایسا گریٹ آدمی نہیں گزرا. یہ ساری باتیں غیر مسلموں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے, عیسائیوں نے لکھا ہے اور دیگر لوگوں نے لکھا ہے, دیگر مذاہب والوں نے لکھا ہے, لیکن اس طریقے سے نبی کی تائید کرنا, نبی کی مدد کرنا ان کے لیے کچھ مفید ثابت نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ اس نصرت کے ساتھ اور اس حمایت کے ساتھ ان کے پاس ایمان نہیں ہے. ابو طالب نے آپ کی مدد کی, بہت سارے لوگوں نے آپ کی حمایت کی, لیکن انہیں ایمان نصیب نہیں ہوا, جہنمی ہو. تو آپ کی نصرت, آپ کی مدد اور آپ کی حمایت اس وقت سود مند ہوگی اور آدمی کو فلاح ملے گی جب ایمان کے ساتھ اس نے آپ کی مدد کی ہو, آپ کی حمایت کی ہو. یہ نقطہ ملحوظ رہے. وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ اور اس نور کی اتباع کی جو آپ کے ساتھ نازل ہوا. یہاں دیکھیے اتباع رسول الگ ہے, اتباع نور الگ ہے. الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ جو لوگ رسول کی اتباع کرتے, اور بعد میں کہا گیا وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ اور اس نور کی اتباع کی جو آپ کے ساتھ نازل ہوا ہے, تو اتباع رسول الگ ہے, اتباع نور الگ ہے. منکرین حدیث یہی تو کہتے ہیں کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے, اللہ فرما رہا ایسا نہیں ہے, اتباع نور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ہوگی, اتباع کی روشنی میں ہوگی. قرآن کو سمجھا جائے گا حدیث رسول کی روشنی میں. کوئی آدمی اپنی عقل سے منمانی قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے گا تو گمراہ ہو جائے گا. اتباع نور کو اتباع رسول کی روشنی میں کیا جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ ہم اتباع نور کر لیں, قرآن کی اتباع کر لے بس کافی ہے. یہ آیت بتا رہی ہے کہ صرف قرآن کی اتباع کافی نہیں ہے, قرآن کو سمجھنا, قرآن کے اوپر عمل کرنا اتباع رسول کی روشنی میں اگر ہوگا تب کامیابی ملے گی. ایک بات یہ معلوم ہوئی. اور آخری چیز جو معلوم ہوئی وہ یہ ہے کہ فلاح انہیں دونوں چیزوں کے اوپر موقوف ہے, ایک تو اتباع نور قرآن حکیم کی اتباع, بالفاظ دیگر قرآن, اور اتباع رسول بالفاظ دیگر حدیث. قرآن اور حدیث کے اوپر ہی کامیابی دنیا کی اور آخرت کی موقوف ہے, ان دونوں میں سے کسی ایک کو چھوڑا نہیں جا سکتا. اور یہی بات حدیث میں بھی کہی گئی ہے جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں اور امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ اس کو مستدرک علی الصحیحین میں لائے ہیں کتاب العلم میں. روایت اس طرح ہے,
وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتی یرید عن الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، انہی دونوں چیزوں کے اوپر فلاح اخروی اور فلاح دنیاوی موقوف ہے. دو ہی چیزیں ہیں جو اس آیت میں بیان کی گئی ہیں، اتباع نور اور اتباع رسول. وہی بات نبی نے فرمائی، انی قد ترکت فیکم شیئین، میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مآخذ شریعت حقیقی وہ دو ہی ہیں، قرآن اور سنت. ان دونوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور آپ نے وضاحت کے ساتھ وہی بات کہی جو اس آیت میں ہے، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، وہ سنتی اور میری سنت، ولن یتفرقا، دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں نا قرآن صرف ہمارے لیے کافی ہے، حدیث کی ضرورت نہیں ہے. قرآن میں بھی یہی کہا گیا ہے اور حدیث میں بھی یہی بات کہی گئی ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے، یہاں تک کہ حوض کے اوپر آ جائیں. دونوں کو ایک دوسرے سے جدا کر کے نہیں سمجھا جا سکتا. اور کامیابی ایک کے اوپر موقوف نہیں ہے بلکہ دونوں کے اوپر موقوف ہے. آیت نے بتایا کہ کامیابی موقوف ہے اتباع نور اور اتباع رسول پر، اور یہ حدیث بتا رہی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو ہی نہیں سکتے، اور جب تک ان دونوں کو آدمی پکڑے رہے گا کبھی گمراہ نہیں ہوگا. اور وضاحت کر دی گئی ان دو چیزوں کی، ایک کتاب اللہ ہے دوسرے سنت رسول. ایک آیت کریم اور دیکھیں. بہت سارے مذاہب ہیں، بہت سارے فرقے ہیں، بہت سارے مسالک ہیں. ہر مسلک یہ دعوے دار ہے کہ ہدایت ہمارے پاس ہے. حنفی یہ کہتا ہے کہ ہماری طرف آ جاؤ، ہدایت یہاں ہے. شافعی یہ کہتا ہے کہ ہماری طرف آ جاؤ، ہدایت یہاں ہے. مالک یہ بولتا ہے ہماری طرف آ جاؤ، ہدایت یہاں ہے. حنبلی یہ کہتا ہے ہدایت ہماری طرف ہے، ادھر آ جاؤ. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ایسی باتیں پہلے بھی لوگ کہتے رہے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ یہودی ہیں، لہذا یہودی بن جاؤ تو کامیاب ہو جاؤ گے. لوگ کہتے کہ ابراہیم علیہ السلام یہ یہودی نے نصرانی ہے، نصرانی ہو جاؤ گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کی تردید فرمائی، ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلما. حضرت ابراہیم نہ تو یہودی تھے اور نہ نصرانی تھے، بلکہ حنیف تھے اور مسلم تھے. وہی بات آج کہی جا رہی ہے. وہ کہتے تھے کہ یہودی ہو جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے، وہ کہتے تھے نصرانی ہو جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے. آج بھی کہا جا رہا ہے کہ امام شافعی کی طرف آ جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے، امام احمد حنبل کی طرف آ جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے، مالک کی طرف آ جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے، شافعی کی طرف آ جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے. قرآن اور حدیث دونوں یہ کہتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کی طرف آ جاؤ، کامیابی یہاں ہے. ہدایت کہاں ہے؟ آیت بتا رہی ہے کہ اتباع رسول ہی میں ہدایت ہے. دلیل اس طرح، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض لا الہ الا هو یحیی ویمیت فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ واتبعوہ لعلکم تہتدون. آپ کہہ دیجئے دنیا کے تمام انسانوں، میں تم سب کی طرف رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، میں پورے عالم کا رسول ہوں. لہو ملک السماوات والارض، زمین اور آسمان کی بادشاہت اللہ کی. لا الہ الا هو یحیی ویمیت، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کہ وہی مارتا اور جلاتا ہے. نہ کوئی کسی کو زندگی دے سکتا ہے، نہ کوئی کسی کو موت دے سکتا ہے. جب کوئی کسی کو زندگی نہیں دے سکتا، موت نہیں دے سکتا، یہ کام صرف اللہ کا، تو معبود صرف وہی ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ، تو اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. اس نبی کے اوپر ایمان لاؤ جو امی ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ،
جو ایمان لاتا ہے اللہ کے اوپر اور اس کے کلمات کے اوپر, فَاتَّبِعُوهُ, تو تم نبی کی اتباع کرو, لَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ, تو یقیناً کامیاب ہو جاؤ گے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ ہدایت اور کہیں نہیں ہے, صرف اتباع رسول میں ہے. اگر ہدایت حاصل کرنا ہے تو اتباع رسول کرو, اتباع الامام نہیں ہے, اتباع رسول ہے کامیابی کی ضمانت. ایک آیت کریمہ دیکھیں بڑی پیاری ہے, اللہ فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه وانه الیہ تحشرون. اے ایمان والو, رسول جب تمہیں بلائے تو فوراً اس کی آواز پر لبیک کہو. استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, رسول جب تمہیں بلائے تو فوراً اس کی بات پر لبیک کہو, ادھر ادھر مت دیکھو, صرف رسول کی بات کی طرف دیکھو, فوراً لبیک کہو, کیونکہ وہ تمہیں زندگی کی طرف بلا رہا ہے. گویا رسول کا ہر حکم انسان کو زندگی دینے کے لیے ہے, وہ تمہیں زندگی کی طرف بلا رہا ہے. زندہ ہو جاؤ گے اگر رسول کی بات مانو گے تو, وہ تمہیں زندگی کی طرف بلا رہا ہے, اس کی بات پر فوراً لبیک کہو. اور اگلا ٹکڑا بڑا عجیب و غریب ہے, وعلمو, اور یہ جان لو, ان اللہ یحول بین المرء وقلبه, اللہ تبارک و تعالی بندے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ رسول پکارتا رہے اس کی آواز پر لبیک نہ کہتے ہوئے دوسروں کی آواز پر اگر لبیک کہو گے تو اللہ غضبناک ہو کر کے انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جائے گا, اور جس آدمی کے دل اور اس کے درمیان اللہ حائل ہو جائے اسے ہدایت کی اور قبول حق کی توفیق نہیں ہوتی. بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے رسول کی آواز پر کان نہیں دھرا, وہ دوسری طرف نکل گئے تو اللہ ان کے اور ان کے دلوں کے درمیان حائل ہو گیا. لاکھ انہیں سمجھاتے رہو بات سمجھ میں نہیں آتی. تو یہ سمجھ لو کہ انہوں نے چونکہ رسول کی آواز پر لبیک نہیں کہا, اللہ ان کے اور ان کے دلوں کے درمیان حائل ہو گیا ہے. کتنی باتیں ان کے سامنے رکھ دو, کیسے ہی ان کو سمجھا دو, ان کی سمجھ میں بات نہیں آتی. سمجھ میں بات کیوں نہیں آتی؟ یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ اللہ بندے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی برابر پکار رہا ہے, اس کی پکار پر کوئی دھیان ہی نہیں دے رہا ہے. اس کی پکار پر اگر کوئی دھیان نہ دے تو اللہ غضبناک ہو کر کے کہ ارے میرا رسول پکار رہا ہے, کوئی اس کی بات پر دھیان ہی نہیں دے رہا. بس وہ بندے اور اس کے قلب کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. کتنے لوگ ہیں, سمجھاتے رہو, دلیلوں پر دلیلیں دیتے رہو, ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا, تمام دلائل کو نظر انداز کر جاتے ہیں, تمام پروفس کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں. اس کی وجہ قرآن نے خود بتا دی ہے. ایک جگہ اور ارشاد فرمایا گیا, فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ فَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. بس اگر وہ جواب نہ دیں, آپ کی بات پر کان نہ دھریں, فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ, اگر آپ کی بات پر کان نہ دھریں, آپ انہیں بلا رہے ہوں اپنی طرف, اپنی اتباع کی طرف, اور وہ آپ کی آواز پر کیا نہ دھریں, فعلم انما یتبعون اہواءہم, یہ صرف اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو دین برحق دے کر کے بھیجا ہے, اس کی نسبت سے لوگوں کے دو گروہ ہو جا رہے ہیں. ایک گروہ وہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر دھیان دیتا ہے, آپ کی اتباع کرتا ہے, اور دوسرے لوگ جو آپ کی اتباع نہیں کرتے وہ کون ہیں؟ یتبعون اہواءہم, وہ اپنے خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں. دو ہی صورتیں ہیں, یا تو نبی کی اتباع کرو یا پھر خواہشات کی اتباع کرو, تیسرا کوئی راستہ نہیں ہے. تو جو لوگ نبی کی اتباع چھوڑ دیتے ہیں ان کے پاس صرف خواہشات ہیں, اپنی من مانی کر رہے ہیں, اپنے دل کی بات مان رہے ہیں, قرآن و حدیث کی بات نہیں مان رہے ہیں. دو ہی شکلیں ہیں, ایک تو اتباع رسول, دوسرے اتباع احوا. تو جو لوگ اتباع رسول چھوڑ دیں وہ اتباع احوا میں مبتلا ہیں. اور اللہ نے فرما دیا, فمن اضل ممن اتبع ہواہ بغیر ہدى من اللہ, اس آدمی سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو بلا دلیل, بغیر علم کے, بغیر ہدایت کے, وہ اپنے خواہشات کی اتباع کرتا پھرے, اور ایسا آدمی ظالم ہے, اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ جو اتباع رسول چھوڑ دیتا ہے وہ اپنے خواہشات کی اتباع میں لگ جاتا ہے. کوئی یہ کہے کہ میں رسول کی اتباع نہیں کر رہا, امام کی اتباع تو کر رہا ہوں, قرآن یہ کہہ رہا نہیں, تم کسی کی اتباع نہیں کر رہے ہو. رسول کی اتباع چھوڑنے کے بعد صرف ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے, اتباع احوا, اپنی خواہشات کی اتباع. تم اپنے دل کی باتوں کے اوپر چل رہے ہو, کسی کی بات پر تم نہیں چل رہے.
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں حکمران وقت کا اعلان ہو چکا ہے کہ جہاں وہ ملیں ان کو گرفتار کر کے لاؤ، ان کو سولی دی جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کو لیے ہوئے ایک گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، حواریین دعا کر رہے ہیں۔ حواریین کون؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دینے والے دعا کر رہے ہیں۔ ان کی دعا دیکھیے، ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین۔ اے ہمارے رب، جو چیز تو نے نازل کی، جو کتاب تو نے نازل کی، انجیل، ہم اس پر ایمان لائے۔ ربنا آمنا بما انزلت، اے ہمارے رب، تو نے جو چیز نازل کی، جو کتاب نازل کی، انجیل، ہم اس پر ایمان لائے۔ واتبعنا الرسول، اور ہم نے رسول کی اتباع کی، یعنی عیسیٰ کی۔ فاکتبنا مع الشاہدین، ہمارا نام شاہدین میں لکھ لیں۔ یہاں دو باتیں فرمائی گئیں، ایک ہے اللہ نے جو کتاب اتاری انجیل، اس پر ایمان، اور اس کے بعد اتباع رسول۔ یہاں بھی کہا جا رہا ہے کہ اتباع انجیل اتباع رسول ہی کی روشنی میں ہوگا۔ انجیل کو سمجھا جائے گا عیسیٰ علیہ السلام کی اتباع کے پیش نظر، نہیں تو اگر صرف انجیل کافی ہوتا تو اتباع رسول کی بات نہ کہی جاتی۔ یہاں حواریین نے دو باتیں کہی ہیں، اے ہمارے رب، ہم انجیل پر ایمان لائے، ربنا آمنا بما انزلتا۔ اگر خالی بما انزلتا پر ایمان لانا کافی ہوتا، قرآن پر ایمان لانا کافی ہوتا، انجیل پر ایمان لانا کافی ہوتا، تو واتبعنا الرسول کہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ گویا رسول کے اقوال کی روشنی میں، رسول کے احادیث کی روشنی میں کتاب کو سمجھا جائے گا۔ اور فاکتبنا مع الشاہدین، ہمارا نام شاہدین میں لکھ لے، یعنی اگر کوئی آدمی صرف بما انزلتا پر ایمان لاتا ہے اور اتباع رسول نہیں کرتا، تو چونکہ شرط مفقود ہو گئی، لہذا اس کا نام شاہدین میں خود بخود نہیں لکھا جائے گا۔ شرط تو فوت ہو گئی، مشروط بھی فوت ہو گیا۔ آپ تمام اماموں کی کتابیں اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، کسی نے یہ نہیں کہا ہے کہ تم رسول کی اتباع چھوڑ کر کے میری اتباع کرو۔ یہ تو زبردستی ان کو متبع بنا لیا گیا ہے، مان نہ مان میں تیرا مہمان۔ اگر کوئی امام یہ کہتا کہ چلو رسول کی اتباع کو چھوڑ کر کے میری اتباع کرو، میری تقلید کرو، تو بات سمجھ میں آنے والی تھی۔ کسی نے یہ نہیں کہا کہ تم میری تقلید کرو، ہر ایک نے کہا ہے کہ رسول کی اتباع کرو۔ آج امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلدین سب سے زیادہ ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا ہے کہ تم میری تقلید کرو؟ انہوں نے تو کہا ہے کہ اتباع رسول کرو۔ دلیل میزان کبری الشیرانی کے اندر حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول منقول ہے، آپ نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْقَوْلَ فِي دِينِ اللَّهِ بِالرَّأْيِ وَعَلَيْكُمْ بِاتِّبَاعِ السُّنَّةِ فَمَن خَرَجَ عَنْهَا ضَلَّ۔ یہ قول حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا میزان کبری الشیرانی کے اندر موجود ہے۔ شیرانی کی کتاب جو میزان کبری، اس میں یہ قول موجود ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، دیکھو خبردار، دین کے معاملے میں رائے سے، اپنی عقل سے کوئی بات مت کہنا۔ علیکم باتباع السنہ، تمہارے اوپر سنت کی اتباع لازم ہے، نبی نے جو کہا ہے اس کی اتباع کرنی ہے۔ فمن خرج عنہا ضل، جو سنت سے نکلا وہ گمراہ ہو گیا۔ دیکھیں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی کہا کہ تم اتباع رسول کرو، ہدایت وہاں ہے، سنت سے جو نکلا وہ ضلالت کے اندر مبتلا ہو گیا۔ امام ابو حنیفہ نے یہ نہیں کہا کہ تم میری اتباع کرو، کامیاب ہو جاؤ گے اور ہدایت میرے پاس ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ تعلیم دی کہ ہدایت نبی کی اتباع میں ہے، علیکم باتباع السنہ، سنت کی اتباع کرو۔ فمن خرج عنہا ضل، جو سنت سے نکلا گمراہ ہو گیا۔ یہ تو احناف کا حال ہے، ایک طبقہ ہے بریلویہ کا، وہ پیران پیر کو بہت بڑا ولی مانتے ہیں۔ فتوح الغیب ان کی ایک مشہور کتاب ہے، حضرت نے اس کے اندر ایک بات ارشاد فرمائی ہے، کہتے ہیں فتوح الغیب جو حضرت پیران پیر کی کتاب ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی، اس کے اندر انہوں نے ایک جملہ نقل فرمایا ہے، فرمایا وجعل الكتاب والسنة اماما لك وانظر فيهما بتامل وتدبر وعمل بهما ولا تغتر بالقال والقيل والهوس۔ فتوح الغیب میں پیران پیر نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم کتاب اور سنت کو اپنا امام بنا لو، وجعل الكتاب والسنة اماما لك، قرآن اور حدیث کو اپنا امام بنا لو،
یہاں تو شخصیات کو لوگوں نے اپنا امام بنا لیا ہے. امام ابو حنیفہ نے جو بات کہی وہی بات پیران پیر بھی فرما رہے ہیں. وجعل الکتاب والسنت امام اللہ کا, کسی شخصیت کو امام نہ بناؤ, امام بناؤ تو کتاب اور سنت کو بناؤ. وجعل الکتاب والسنت, فتوح الغیب کی عبارت ہے یہ, وجعل الکتاب والسنت امام اللہ کا, کتاب اور سنت کو اپنا امام بناؤ. اور وانظر فیہما بتأمل المتدبر, اور قرآن اور حدیث دونوں کے اندر غور و فکر کرو. وعمل بہما, انہی دونوں کے اوپر تم عمل کرو. فلا تغتر بالقال والقیل والحوس, قال قیل اور حوس کی طرف مت جاؤ, یہ چیزیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دیں. گویا پیران پیر یہ کہنا چاہ رہے کہ قرآن و حدیث کے علاوہ جو کچھ ہے بکواس کے سوا کچھ نہیں ہے, قیل و قال کے سوا کچھ نہیں ہے, اصل چیز ہے وہ کتاب و سنت ہے, ان کو امام بناؤ. پیرانے پیر کے اس قول کے اوپر کون عمل کر رہا ہے؟ انہوں نے تو شخصیات کو اپنا امام بنا رکھا ہے, کتاب و سنت کو امام بنانے کے لیے حضرت پیرانے پیر نے فرمایا. کیا ان کے متبعین ان کے اس قول کے اوپر, ان کے اس فرمان کے اوپر عمل پیرا ہے, عمل کر رہے ہیں؟ قطعا نہیں. پہلے ایک صحابی کا قول نقل کرتا ہوں, اس کے بعد پھر ائمہ کے اقوال. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا یہ قول فتح المجید جو کتاب التوحید کی شرح ہے اس میں موجود ہے, اس طرح ہے. یوشک, وقال ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, یوشک ان تنزل علیکم حجارت من السماء اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقولون قال ابو بکر و عمر. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قریب ہے کہ تمہارے اوپر آسمان سے پتھر برسیں, میں کہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم کہتے ہو ابو بکر اور عمر نے کہا. حضرت ابن عباس یہ فرمانا چاہ رہے کہ جہاں رسول کی بات آ جائے وہاں ابو بکر اور عمر کی بات نہیں مانی جاتی, یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے. حضرت امام ابو حنیفہ کا ایک قول جسے صالح فلانی نے ایقاظ و حمم اولی الابصار کے اندر نقل کیا ہے, جی چاہتا ہے کہ وہ قول بھی پیش کر دوں. قول اس طرح ہے, اذا قلت قولا یخالف کتاب اللہ و خبر الرسول فاترکوا قولی. صالح فلانی نے اس کو ایقاظ و حمم الابصار جو ان کی کتاب اس کے اندر یہ قول نقل کیا ہے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ جب میں کوئی ایسی بات بولوں, اذا قلت قولا, جب میں کوئی ایسی بات بولوں یخالف کتاب اللہ و خبر الرسول, جو کتاب اللہ اور خبر رسول یعنی قرآن اور حدیث کے خلاف ہو, فترکو قولی, تم میرا قول چھوڑ دو. کیا امام ابو حنیفہ کے پیرو اور ان کے مقلدین امام ابو حنیفہ کے اس قول کے اوپر عمل پیرا ہیں؟ مانتے ہیں کہ اگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کوئی قول قرآن و سنت کے خلاف ہو تو اس کو چھوڑ دیا جائے؟ کہاں چھوڑ رہے ہیں, چھوڑ دیں تو افتراق ویسے ہی ختم ہو جائے, جھگڑا ویسے ہی ختم ہو جائے, چھوڑ کہاں رہے ہیں؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول جسے شارح کتاب التوحید صاحب فتح المجید نے نقل کیا ہے اس طرح ہے, وقال الامام الشافعی اجمع العلماء على ان من استبانت له سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له ان يدعها لقول احد من الناس. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اگر واضح طور پر تمہارے سامنے آ جائے کہ یہ رسول کی سنت ہے, تو اس پر تمام علماء کا اجماع ہے کہ کسی آدمی کے قول کے مقابلے میں رسول کی سنت کو نہیں چھوڑا جا سکتا. ایک طرف پوری دنیا کے لوگوں کی باتیں ہوں, ایک طرف نبی کی بات ہو, ثابت ہو جائے کہ یہ نبی کی بات ہے, تو دنیا کے کسی بھی آدمی کے قول کے مقابلے میں نبی کی بات نہیں چھوڑی جا سکتی. کیا حضرت امام شافعی کے اس قول کو لوگ نگاہ میں رکھتے ہیں؟ قطعا نہیں. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, ان کا یہ قول بھی فتح المجید میں منقول ہے, حضرت امام مالک رحمۃ اللہ نے فرمایا, وقال الامام مالک ما منا الا وهو راد ومردود عليه الا صاحب هذا القبر. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام دار الہجرہ مسجد نبوی میں حدیث کا درس دیا کرتے, تو مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر حجرہ عائشہ میں قبر کی طرف اشارہ کر کے فرما رہے کہ دنیا کے ہر آدمی کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور رد بھی کیا جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کے. دنیا کے کسی آدمی کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے, لیکن اس قبر والے کی بات کو صرف اور صرف
لینا ہی ہے، اس کی بات کو رد نہیں کیا جا سکتا. اور آج میں یہ کہوں تو بے جانا ہوگا کہ مرتے وقت فرشتے کوئی سوال نہیں کریں گے، قبر میں آدمی جائے گا تو تین ہی سوالات ہوں گے، من ربوں کا، من نبیوں کا، وہ ماں دینوں کا. تیرا رب کون، تیرا نبی کون، اور تیرا دین کیا؟ چوتھا سوال نہیں تیرا امام کون. جس سوال کو کیا ہی نہیں جائے گا، جس چیز کے بارے میں سوال ہی نہیں کیا جائے گا، اس کے جواب کی تیاری حماقت کے سوا اور کیا ہے؟ اور میدان محشر میں بھی صرف یہی پوچھا جائے گا کہ تو نے قرآن اور حدیث کے اوپر عمل کیا یا نہیں کیا. کہیں کوئی یہ بتا دے کہ میدان محشر میں یہ بھی پوچھا جائے گا کہ تم نے کسی امام کی پیروی کیوں نہیں کی، تم نے کسی امام کی تقلید کیوں نہیں کی؟ جب پوچھا ہی نہیں جائے گا تو کسی امام کی تقلید کو واجب اور فرض کہنا، یہ شریعت کے اندر اضافہ کرنا نہیں تو اور کیا ہے؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے وہی بات فرمائی کہ دنیا کے ہر انسان کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے، رد بھی کیا جا سکتا ہے، الا صاحب ھذا القبر، مگر اس قبر والے کی بات کو صرف لیا جانا ہے بس. اور حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا وہ قول فتح المجید کے اندر موجود ہے، کہتے ہیں وقال الامام احمد بن حنبل عجبت لقوم عرفوا الاسناد وصحته ويذهبون الى رائے صوفیانا والله تعالی يقول فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. مجھے تعجب ہوتا ہے ایسے لوگوں کے اوپر جن کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ حدیث ہے، حدیث کو چھوڑ کر کے وہ سفیان ثوری کے قول کی طرف جاتے ہیں. کیا انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ قول یاد نہیں کہ فلیحذر الذین یخالفون عن امری، کہ انہیں ڈرنا چاہیے جو اللہ کے رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں کہ کہیں وہ کسی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائیں یا انہیں عذاب علیم آ کر کے نہ پکڑ لے. آج یہ جو دردناک عذاب مسلمانوں کے اوپر مسلط ہے اور وہ طرح طرح کے فتنوں میں مبتلا ہیں، کیا کوئی عقل مند آدمی یہی نہیں کہے گا کہ یہ سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کی مخالفت کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ قرآن نے خود بتا دیا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او یصيبهم عذاب الیم، کہ ان لوگوں کو ڈرتے رہنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں کہ کہیں وہ کسی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے یا ان کے اوپر عذاب علیم نہ آ جائے. آج فتنے میں بھی مبتلا ہے، ارے افتراق اور انتشار اور گروہ بندی سے بڑا فتنہ اور کیا ہو سکتا ہے، اور اس سے بڑا عذاب کیا ہو سکتا ہے؟ اور ان دونوں عذابوں میں آج مسلمان مبتلا ہے، اور وجہ خود قرآن نے بتا دیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع چھوڑ کر کے آپ کے حکموں کی مخالفت کر کے دوسرے لوگوں کے پیچھے چل پڑنا اور ان کی اتباع کرنا اور ان کی اتباع کو واجب اور فرض قرار دینا، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور کسی شخصیت کی تقلید اتباع کہیں نہ قرآن میں آپ کو ملے گا نہ حدیث میں آپ کو ملے گا. نہ جانے کس دلیل سے یہ شخصیات کی تقلید کو واجب اور فرض قرار دیتے ہیں. حیرت تو اس بات پہ ہے، اور اس بات پہ جتنا حیرت کیا جائے اور جتنا ماتم کیا جائے، جتنا افسوس کیا جائے اتنا کم ہے کہ جس کا ذکر نہ تو قرآن میں ہے نہ جس کا ذکر حدیث کے اندر ہے اور نہ وہ چیز واجب کی گئی ہے اللہ کی طرف سے نہ اس کے رسول کی طرف سے نہ فرض کی گئی ہے، اس کو واجب اور فرض امتی بنا لے، اس سے زیادہ حیرت انگیز بات اور کیا ہو سکتی ہے اور اس سے زیادہ افسوسناک بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اماموں کی باتوں میں، پیروں کی باتوں میں، مرشدوں کی باتوں میں اور نبی کی بات میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ائمہ کی زبانوں سے کہلوا دیا ہے اور خود قرآن میں کہا ہے کیا کہ میرے نبی کی بات میں اور امام کی بات میں کیا فرق ہوتا ہے. اللہ فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا نبی خواہش سے نہیں بولتا، جو بات بولتا ہے وہ صرف وہی ہوتی ہے، زبان اس کی ہوتی ہے، بات میری ہوتی ہے، یہ اتھارٹی یہ سند میں نے صرف نبی کو دی ہے. اور یہی بات قرآن کی ایک اور آیت میں کہی گئی، اللہ فرماتا ہے رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، فرمایا گیا کہ رسول آتے ہیں مبشر بن کر، بشارت دینے کے لیے آتے ہیں، ڈرانے کے لیے آتے ہیں، تاکہ قیامت کے دن اللہ کے پاس ان کے لیے رسولوں کے بعد کوئی حجت نہ رہ جائے. حجت بعد الرسل، رسول کے بعد کوئی حجت نہ رہ جائے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ حجت صرف رسول ہوتے ہیں، رسولوں کے علاوہ کسی کی کوئی ادا، کسی کی کوئی بات حجت نہیں ہوتی. لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، رسولوں کے بعد کوئی حجت نہیں ہوتا. اب یہاں لوگ
رسولوں کے علاوہ، قرآن کے علاوہ دوسری شخصیات کے اقوال، آرا، فرمودات کو حجت قرار دیے بیٹھے ہیں اور اس کے ماننے کو واجب اور فرض قرار دے رہے ہیں، یہ اس آیت کریمہ کی مخالفت نہیں ہوتی اور کیا ہے کہ حجت صرف رسولوں کی بات ہوتی ہے؟ امام مالک کی زبان سے کہلوا دیا گیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ آپ کی بات میں اور نبی کی بات میں کیا فرق ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا وہ قول جامع و بیان العلم و فضلہ کے اندر امام ابن عبد البر نے لکھا ہے، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں، انما انا بشر، میں ایک انسان ہوں، اختی و اسی، میرا اجتہاد صحیح بھی ہو سکتا ہے، میرا اجتہاد غلط بھی ہو سکتا ہے، فنظرو فی رائی، تو میرے اجتہاد میں غور کرو، فکل ما وافق الکتاب والسنت فخذوا وکل ما لم یوافق الکتاب والسنت فاترکوا، میرا اجتہاد آئے تو اس میں غور کرو، اس لیے کہ میرے سے غلطی بھی ہو سکتی ہے اور مجھ سے صحیح بات بھی ہو سکتی ہے، تو میری بات میں، میرے اجتہاد میں غور کرو، جو اجتہاد قرآن اور سنت کے موافق ہو، فکل ما وافق الکتاب والسنت فخذوا، جو بات میری قرآن و سنت کے موافق ہو اسے لے لو، وکل ما لم یوافق الکتاب والسنت فترکوا، جو بات کتاب و سنت کے مخالف ہو اس کو چھوڑ دو۔ یعنی نبی کی ہر بات حجت، لیکن اماموں کی وہی بات مانی جائے گی جو قرآن اور حدیث کے موافق ہو، اگر کوئی اجتہاد امام کا قرآن اور حدیث کے مخالف ہو تو اس اجتہاد کو چھوڑ دیا جائے گا، یہ خود اماموں نے کہا ہے۔ آپ نے امام شافعی کا قول دیکھا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا قول دیکھا، تمام ائمہ کے اقوال آپ کے سامنے آ گئے، واضح یہ ہوا کہ کسی بھی امام نے اپنی تقلید اور اپنی اتباع کی طرف نہیں بلایا ہے، ہر ایک نے یہ کہا ہے کہ تم نبی کی اتباع کرو، فلاح وہی ہے، ہدایت وہی ہے، کامیابی وہی ہے، اور قرآن نے بھی یہ بات کہی۔ آج جو مسلمانوں میں انتشار ہے، چاہے وہ معاشرتی زندگی میں ہو، چاہے معاشی زندگی میں ہو، چاہے اخلاقی زندگی میں ہو، سیاسی زندگی میں ہو، عقیدے کی زندگی میں ہو، اعمال کی زندگی میں ہو، عبادات کی زندگی میں ہو، اس کا رئیسی سبب، واحد سبب اتباع رسول کا نہ ہونا ہے۔ میڈیا نے ایک مسئلے کو بہت زیادہ اچھالا تھا، طلاق کا مسئلہ، ایک مسئلے کو اور زیادہ اچھالا گیا تھا، مظفر نگر کے عمرانہ کا۔ میڈیا کو تو کوئی شوشہ ملنا چاہیے، کوئی ویک پوائنٹ ملنا چاہیے جس سے وہ اسلام کو اور مسلمانوں کو بدنام کر سکیں، مذاق اڑا سکیں۔ انہوں نے ان دونوں باتوں کا خوب مذاق اڑایا، یہ ہدف مذاق اسلام اور مسلمان کیوں بنے، اس کی واحد وجہ اتباع رسول کا نہ ہونا ہے۔ دلیل دے رہا ہوں، مسئلہ یہ ہے اور یہ فطرت بھی ہے، اور میڈیا کے اندر جو اچھے لوگ تھے، چاہے وہ عورتیں ہوں یا مرد ہوں، تمام لوگوں نے یہی کہا کہ ایک مجلس کے اندر اگر تین طلاق دے دی جائے تو تینوں واقع نہیں ہوتی، اگر تینوں واقع ہو جائے تو یہ خلاف فطرت ہے، اور اسلام تو دین فطرت ہے، جبکہ حدیث میں موجود ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاق ایک ہی مانی جاتی ہے، بالکل صریح حدیث ہے، میں پڑھ کر کے سناتا ہوں آپ کو۔ وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما طلق رکانت ابن یزید اخو بنی مطلب امراته ثلاثا فحزن علیہا حزنا شدیدا قال فسأله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف طلقها قال طلقتها ثلاثا قال فقال فی مجلس واحد قال نعم قال فإنما هي تلك واحدة فارجعها ان شئت قال فرجعها فکان ابن عباس یرا انما الطلاق عند كل طهر رواه احمد فی مسندی۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو مسند احمد میں لائے۔ یہ ایک زبردست معاشرتی مسئلہ ہے، اس حدیث کو سامنے نہ رکھ کر کے ایک چیز ایک آدمی کے لیے حلال ہوتی ہے اس کو حرام کر دیا جاتا ہے، اور ایک کے لیے حرام ہوتی ہے اس کے لیے حلال کر دیا جاتا ہے، یہ معاشرتی زندگی کا ایک سلگتا ہوا مسئلہ ہے، اور اس میں مسلمان بہت زیادہ حیران و پریشان ہے،
اتباع رسول نہ کرنے کی وجہ سے. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رکانہ ابن یزید جو تھے انہوں نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دی. طلاق دینے کے بعد بہت غمگین ہوئے. جذبات میں آ کر کے آدمی طلاق دے دیتا ہے, عقل و ہوش ٹھکانے نہیں رہتے, بعد میں بہت پچھتاتا ہے. لہذا ایسے معاملے کو بہت سوچ سمجھ کر کے ڈیل کرنا چاہیے. بہت غمگین ہوئے. فحزن علیہ حزنا شدیدا قال, راوی کہتا ہے فسألہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف طلقا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول میں نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دی ہیں اور بہت پریشان ہوں میں. تو آپ نے پوچھا کیف طلقا, طلاق کیسے دی؟ کہا کہ اللہ کے رسول میں نے 3 طلاقیں دے دی. قال طلقتها ثلاثا, 3 طلاقیں دی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے کلیئر فرما رہے, کہا فی مجلس واحد, ایک مجلس کے اندر تو نے 3 طلاقیں دی ہیں؟ قال نعم, ہاں ایک مجلس میں 3 طلاقیں دی. قال قال فإنما هي تلك واحدة, نبی نے فرمایا تو ایک ہی طلاق ہوئی, فرجع ان شئت, اگر چاہے تو لوٹا لے. قال فرجع, راوی کہتے کہ انہوں نے لوٹا لیا. اور اگلا ٹکڑا بتا رہا ہے کہ حضرت ابن عباس کہتے تھے طلاق دی جائے تو ہر توہر کے اندر دی جائے. بیوی پاک ہو گئی ایک مہینے میں, طلاق دے دی گئی, نہیں رکھنا ہے تو دوسرے مہینے کے اندر پاک ہوئی تو اس میں طلاق دے دیا, پھر نہیں رکھنا ہے تو تیسرے توہر کے اندر اسے 3 طلاق دے دی گئی, بات ختم ہو گئی. طلاق ہر توہر کے اندر دی جائے, ایک مسئلہ تو یہ معلوم ہوا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول سے, اور دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نبی نے بالکل صاف انداز سے یہ بتا دیا کہ ایک مجلس کی طلاق 3 اگر ہو تو ایک ہی مانی جاتی. لیکن اس حدیث کو نظر انداز کر دیا گیا, اور عورت ایک شخص کے لیے حلال ہوتی اس کے لیے حرام کر دیا جاتا ہے, ایک کے لیے حرام ہوتی اس کے لیے حلال کر دیا جاتا ہے. اور یہ حلت اور حرمت کا کرنے والا کون؟ امتی. جبکہ یہ اختیار صرف شارع علیہ السلام کو ہے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. عمرانہ کا مسئلہ بھی میڈیا کے اندر موضوع بحث اور گرما گرم بحث کا موضوع اس وجہ سے بنا کہ حدیث کو وہاں نظر انداز کر دیا گیا, جبکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت وہاں موجود تھی سنن کبری بیہقی کے اندر. وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یحرم الحرام الحلال, رواہ البیہقی فی سنن الکبری. حضرت امام بیہقی اس حدیث کو سنن کبری کے اندر لائے ہیں کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی حرام چیز کسی حلال کو حرام نہیں کرتی ہے. اب اگر سسر نے بہو کے ساتھ بدکاری کر لی, غلط کام کر لیا, لیکن بیوی تو بیٹے کی ہے نا اس کے, اور اس کے لیے حلال ہے, یہ غلط کام یہ حرام کام اس حلال کو حرام نہیں کر سکتا, یہ تو نبی نے بتا دیا تھا. اس حدیث کو پیش نظر نہ رکھ کر کے بیٹے کے لیے اس عورت کو عمرانہ کو حرام قرار دے دیا گیا. میڈیا پر یہ موضوع گرما گرم بحث کا حامل بنا رہا, اور لوگوں نے اسلام کو مطعون کیا, مسلمانوں کو مطعون کیا. خلاصہ یہ کہ چاہے وہ عقیدے کا معاملہ ہو چاہے وہ عمل کا معاملہ ہو, اگر اتباع رسول سے کوئی انحراف کرتا ہے تو اولاً تو وہ ہدف طعن و تشنیع بنے گئی, ہدف استہزاء بنے گئی, لوگ اس کا مذاق اڑائیں گی, اس لیے کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ دیا, تب اس کا مذاق نہیں اڑایا جائے گا اور کیا کیا جائے گا, اور دنیا اور آخرت میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اس کی معاشرتی زندگی, عقائد کی زندگی, عبادات کی زندگی, اعمال کی زندگی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. کامیابی کے لیے ضمانت صرف صرف اتباع رسول. نہ جانے کیوں بالکل واضح احادیث کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. ایک حدیث اور آپ کے سامنے میں پیش کروں. حدیث اس طرح ہے, وعن جابر رضی اللہ تعالی عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخة من التوراة فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة فسكت فجعل يقرأ ووجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتغير فقال ابو بکر سکیلت کا سواکل ما ترا بے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنظر عمر الى وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اعوذ باللہ من غضب اللہ ومن غضب رسولی رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
والذی نفس محمد بیدہ لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی لظللتم عن سوائی سبیل ولو کان موسیٰ حیم وادرک نبوتی لتبعنی. رواہ الدارمی. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ لے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول یہ تورات کا نسخہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور خاموش ہو گئے. فسکت خاموش ہو گئے. اب آپ کو خاموش ہوتے دیکھ کر کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات پڑھنے لگے. جیسے جیسے وہ پڑھتے جا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدلتا جا رہا ہے. حضرت ابو بکر بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے. کہا عمر رونے والی ہیں تیرے اوپر روئے تو نبی کا چہرہ نہیں دیکھ رہا ہے. حضرت عمر نے جب نگاہ اٹھا کر کے تورات پر سے آپ کی طرف دیکھا نگاہ اٹھائی گھبرا گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہو رہا تھا. کہنے لگے اعوذ باللہ من غضب اللہ من غضب رسولی, میں اللہ کے غضب سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں, اس کے رسول کے غضب سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. رضیت باللہ ربم و بالاسلام دینا و بمحمد النبی. یہ گھبراہٹ دیکھ رہے ہیں آپ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کی گھبراہٹ دیکھی تو فرمایا والذی نفس محمد بیدہ, اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں محمد کی جان ہے, اگر موسیٰ آ جائیں لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ, تم ان کی اتباع کرنے لگو, وہ ترک تمہوں نے تم مجھے چھوڑ دو, لزلتم عن سوائی سبیل, تو تم سیدھے راستے سے بھٹ جاؤ گے, گمراہ ہو جاؤ گے. یعنی میری موجودگی میں موسیٰ علیہ السلام کی اتباع گمراہ کر دے گی تمہیں. اور آپ نے یہ بھی فرمایا اگر آج موسیٰ زندہ ہوں تو انہیں بھی میری اتباع کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا. حیرت کی بات ہے, اتنی صاف حدیث موجود ہے کہ نبی کی احادیث کے مقابلے میں تورات جو آسمانی کتاب ہے وہ چلنے والی نہیں ہے, تو قرآن و حدیث کے مقابلے میں ائمہ کے اجتہادات فرمودات اور ان کے ارشادات کیسے دلیل بن سکتے ہیں, کیسے حجت بن سکتے ہیں, ان کے اوپر کیسے عمل کیا جا سکتا ہے. آج نبی ہوتے تو آپ کا کیا رویہ ہوتا ہے ان لوگوں کے تعلق سے, اور حضرت عمر کا کیا رویہ ہوتا ہے ایسے لوگوں کے تعلق سے کہ قرآن و حدیث کے مقابلے میں آسمانی کتاب تورات چلنے والی نہیں. یہاں تو قرآن و حدیث کے مقابلے میں ائمہ کی باتیں لوگ چلاتے چلے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم اتباع رسول کر رہے ہیں. اس سے زیادہ حیرتناک بات اور کیا ہو سکتی ہے. ایک حدیث اور پیش کر دوں جس سے بات بالکل واضح ہو جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی باتوں کی اتباع کون کرے گا, جسے آپ کی باتوں کی قدر معلوم ہو. تو آپ کی باتوں کی قدر کیا ہے, آپ کی احادیث کی قدر کیا ہے, وہ ایک حدیث سے بالکل واضح ہو جائے گی. حدیث اس طرح ہے وعن ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قلت یا رسول اللہ کیف علمت انک نبی حین استنبیت فقال یا ابا ذر اتانی ملکان وانا ببعض بطحی مکہ فوقع احدهما علی الارض وکان الاخر بین السماء والارض فقال احدهما لصاحبه هو قال نعم قال فزنه برجل فأزنت به فوزنته ثم قال فزنه بعشرة فأزنت بهم فرجحتهم ثم قال زنه بمئة فأزنت بهم فرجحتهم ثم قال زنه بألف فأزنت بهم فرجحتهم كأني أنظر إليهم ينتثرون علي من خفة الميزان قال فقال أحدهما لو وزنته بأمته لرجحها. رواه الدارمي. یہ روایت دارمی شریف میں ایک صفحے پر ایسے ہی پھیلی ہوئی ہے, پوری روایت میں نے ریفر کر دی ہے. حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیسے آپ کو معلوم ہوا کہ آپ اللہ کے نبی بنائے گئے ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی بنائے جانے سے پہلے دو فرشتے میرے پاس آئے, میں بتحا کی وادی میں تھا, ایک تو زمین پر آ گیا اور دوسرا آسمان اور زمین کے درمیان معلق رہا. تو وہ جو آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے وہ اس فرشتے سے پوچھ رہا جو زمین پر ہے یہ وہی ہے کیا, تو کہہ رہا ہاں یہ وہی ہیں, یعنی یہی نبی بنائے جانے والے ہیں, یہی ہیں. تو اس فرشتے نے کہا کہ ان کے امتی کے ایک آدمی سے تولو. کہا کہ مجھے تولا گیا تو میں اس کے اوپر بھاری ہوا. کہا کہ اب ان کو دس آدمیوں سے تولو, ایک پلڑے میں ان کو رکھ دو, دوسرے پلڑے میں دس امتیوں کو رکھ دو. میرا پلڑا پھر بھی بھاری ہو گیا. اس نے کہا کہ اب ایسا کرو, ایک پلڑے میں سو آدمیوں کو رکھ دو, ایک پلڑے میں ان کو رکھ دو. جب مجھے تولا گیا پھر بھی میرا پلڑا بھاری ہو گیا. کہا کہ ایسا کرو, ایک پلڑے میں 1000 آدمیوں کو رکھ دو, ایک پلڑے میں ان کو رکھ دو. رکھ دیا گیا اور پلڑا ان کا اتنا اونچا اڑ گیا, کانی انظر الیہم ینتثرون علی من خفت المیزان, ترازو اس قدر ہلکا ہو گیا کہ ایسا لگتا تھا اس پلڑے میں 1000 لوگ بھرے ہوئے ہیں, ایسا لگتا تھا جیسے میرے اوپر گر پڑیں گے. تو فرشتہ کہہ رہا کہ اب رہنے دو,
ان کا حال تو یہ ہے کہ لو وزنتہ بے امت ہی لرجحہا, اگر ان کو ان کی پوری امت کے ساتھ تولا جائے تو بھاری ہو جائیں گے. کیا مطلب ہوا اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک طرف نبی, دوسری طرف آپ کے پورے امتی, پورے امتیوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے, تو آپ جس پلڑے میں ہوں گے وہ پلڑا بھاری ہو جائے گا. آج تو ہمارے درمیان نبی نہیں ہے, اس حدیث کو کس طرح سمجھا جائے؟ اس حدیث کو اس طرح سمجھا جائے گا کہ ایک پلڑے میں دنیا کے تمام اماموں, تمام پیروں, تمام مرشدوں, تمام عقلاء, تمام سائنسداں, تمام اسکالرس, ان کے اقوال رکھ دیے جائیں, ان کے ارشادات رکھ دیے جائیں, ان کے اجتہادات رکھ دیے جائیں, اور ایک طرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات رکھ دی جائے, تو آپ کی بات ساری باتوں کے اوپر بھاری ہو جائے گی. یہ حدیث ان کے سامنے نہیں ہے, یہ حدیث ان کے سامنے نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مقابلے میں, ایک بات کے مقابلے میں دنیا کی تمام باتیں بے وزن ہیں, تو ہم آپ کی کسی حدیث کے مقابلے میں کسی امام کی بات کو کیسے لا کر کھڑا کر سکتے ہیں, کیسے رکھ سکتے ہیں؟ اس سے زیادہ حیرتناک بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ خلاصہ یہ نکلا کہ فلاح, کامیابی, ہدایت صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کی اتباع ہی میں رکھی ہے, اور جو آدمی جتنا زیادہ اتباع کرتا جائے گا اتنا زیادہ اللہ کا محبوب بنتا جائے گا. اب اس آیت کریمہ کا مفہوم سمجھ لیں, بات ختم ہو جا رہی ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا, اور وہ آیت میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی تھی, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو. ہم نے تو اللہ کو دیکھا نہیں, سوال یہ کہ ہم محبت کیسے کریں, محبت کا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا گیا کہ محبت کا طریقہ میرے رسول کی اتباع ہے. تم جتنا زیادہ میرے رسول کی اتباع کرتے جاؤ گے اتنا زیادہ مجھ سے محبت کرتے جاؤ گے, اور جتنا زیادہ تم سے اتباع چھوٹتی چلی جائے گی اتنا زیادہ تم مجھ سے, میری محبت سے دور ہوتے چلے جاؤ گے. لہذا تم سب سے زیادہ میرے رسول کی اتباع کرو تو سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرنے والے ہو جاؤ گے, اور جب تم مجھ سے محبت کرنے والے ہو جاؤ گے میرے رسول کی اتباع کرنے کی وجہ سے, تو اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا, اور اللہ جب تم سے محبت کرے گا تو تمہیں معاف کر دے گا. یغفر لکم ذنوبکم, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا غفور رحیم ہے. یہ اتباع رسول کے اوپر کچھ باتیں تھیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئیں. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.